ख़ातमिन नबिय्यीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद। व क़दा रब्बुका अल्ला तअबुदू इल्ला इय्याहु व बिल वालिदैनि इहसाना। सदक़ल्लाहु मौलानाल अज़ीम व बल्लग़नाहु रसूलुहुन नबियुल करीमुल अमीन व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन वश्शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। आवाज़ बुलंद मोहब्बत के साथ दुरूशी पढ़ें। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या ख़ातमुन नबिय्यीन। अल्लाह करीम जल्ला व औला का एहसान है जिस पाक ज़ात ने मुझे आपको मुसलमान पैदा किया है। मोमिन पैदा होना सबसे बड़ी सआदतमंदी है, बहुत बड़ी खुशबख्ती है। अब इस्लाम जो अजीम दीन मेरे रब ने मुझे आपको नसीब फरमाया है, इसने ज़िंदगी के हर शोबे में मुझे आपको रहनुमाई दी है कि ज़िंदगी किस तरह गुजारनी है। अगर आप बहैसियत माँ बाप हैं तो दीन तरबियत देता है कि माँ बाप को कैसा होना चाहिए। अगर आप औलाद के दर्जे पर हैं तो दीन सिखाता है कि एक नेक सालेह बेटा या एक नेक साले बेटी को कैसा होना चाहिए। दीन रहनुमाई देता है। आप कारोबार कर रहे हैं, दीन सिखाता है कि आपका कारोबार कैसा होना चाहिए। ज़िंदगी के हर शोबे में शागिर्द हैं या उस्ताद हैं, पीर हैं या मुरीद हैं, कोई ज़िंदगी का हिस्सा ऐसा नहीं है जिसमें आप दीन से रहनुमाई चाहें और दीन से रहनुमाई ना मिले। कुरान वो नूर है, कुरान वो हिदायत है जो क़यामत तक के लोगों के लिए रहनुमाई और नूर बांट रहा है। अब मैं और आप गौर करें इस बात पर, इंसान बनाकर ईमान अता करके अल्लाह ने हम पर एहसान किया। अब कायनात में बंदे पर अल्लाह उसके रसूल के एहसानात के बाद सबसे बड़ा एहसान किसी ज़ात का है तो वो उसके माँ बाप है। ये खुद रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं। मेरे आका से किसी ने पूछा, आदमी पर सबसे ज्यादा हक किसका है मखलूक में से? मेरे नबी ने फरमाया उसकी माँ का हक सबसे ज्यादा है। फिर पूछा गया, सोना बताएं? फरमाया माँ। फिर पूछा गया, बताएं किसका हक है? कहा माँ। फिर सवाल हुआ किसका हक है? फरमाया उसका बाप। अल्लाह उसके रसूल के हक के बाद आदमी पर सबसे पहली जात जिसका हक सबसे बढ़कर सबसे ज्यादा है वो माँ बाप की हस्ती है, माँ बाप की जात है, जिनका हक बंदा, एक रब का हक है कि पैदा होने से लेकर मरने तक बंदा सजदे में पड़ा रहे तो वो हक अदा नहीं हो सकता। और एक हक वालिदैन का है कि जब होश संभाले आखिरी सांसों तक लम्हा लम्हा उनकी खिदमत में गुजार दे, फिर भी उनका हक अदा नहीं हो सकता है। करीम नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम से किसी ने पूछा, महबूबा हुक्म फरमाए, ऐसी संगलाख रास्ता हो, गरम पत्थर हो, पथरीला राह हो और इस कदर गरम हो कि बोटी रखे तो भुन जाए, मैं अपनी माँ को कंधों पे उठाकर मीलों ले जाऊं? मीलों उस रास्ते पर जिसमें नुकीले पत्थर हैं और गरम है कि बोटी रखने से भुन जाएंगे, कंधों पे उठाऊं माँ को और ले जाऊं? हक अदा हो गया मेरी माँ का। मेरे नबी ने फरमाया, सुन, तुझे पैदा करने के लिए तेरी माँ ने जो दर्द सहे हैं शायद उनमें से किसी एक का बदला हो जाए। हक अदा नहीं हो सकता माँ बाप का। मेरे रब ने वो शाने, वो अज़मतें
इन मुबारक हस्तियों को अता फरमाई है। करीम नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम खुद मिंबर पे जलवागर होकर अपने वालिदैन का तज़किरा फरमाते हैं, माँ का भी, अपने बाप का भी जिक्र फरमाते हैं। फख्र से कहते हैं बताओ मैं कौन हूँ? तो लोग कहते हैं आप अल्लाह के रसूल हैं। मेरे नबी ने फरमाया ये तारुफ नहीं है, आज तारुफ ये करवाना है, अना मोहम्मद इब्न अब्दुल्लाह इब्न अब्दुल मुत्तलिब, मैं मोहम्मद अब्दुल्लाह का बेटा अब्दुल मुत्तलिब का पोता हूँ, अब्दुल्लाह का बेटा हूँ, अब्दुल मुत्तलिब का। मिंबर पे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपने वालिद गिरामी का तज़किरा कर रहे हैं। मैंने और आपने अपने बाप की क्या कदर की है, जबकि रसूल पाक अलैहिस्सलाम फरमा रहे हैं जिसका बाप उससे राजी हो गया उसका रब उससे राजी हो गया। समझें इस बात को, इन जुमलों में कितनी गहराई है, इन लफ्जों में कितनी तासीर है। ये मुबारक जुमले किस कदर फरहत बख्श हैं कि तू सजदों में ढूंढ रहा है, सदकों में ढूंढ रहा है, तू खैरात और नवाफिल में ढूंढ रहा है, तू लोगों के साथ उसने सलूक में ढूंढ रहा है, और रब की रिजा तेरे घर में मौजूद है। उठना सुबह राजी कर अपने बाप को, रब राजी हो जाएगा रब। और अगर नाराज कर बैठे हो तो सुन लो, मेरे नबी ने फरमा दिया है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिसका बाप नाराज हो गया उसका रब नाराज हो गया, रब रूठ गया उससे जिसने अपने बाप को नाराज कर दिया है। करीम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दरबार गौर बार है। एक नौजवान ने शिकायत कर दी है आके अपने बाप की, मेरा माल है मेरा बाप मुझसे ले लेता है। आज हर बंदे को यही शिकायत है, मेहनत मैं करता हूँ, मजदूरी मैं करता हूँ, कमाता मैं हूँ, कमाई मेरी है, पैसा मेरा है, लेकिन बाप ले लेता है। उन्हें क्यों दूं, उन पर क्यों खर्च करूं, उनके लिए क्यों निकालूं? हबीब से भी उसने आकर कहा कि माल मेरा है मेरा बाप ले लेता है। कहा जा अपने बाप को बुला कर लाया। मेरे नबी ने पूछा क्या माजरा है, ये मुकदमा लेकर आया है। उसने कहा अल्लाह के नबी मैं बूढ़ा हो गया हूँ और कमाने के लायक भी नहीं रहा, ये कुछ कमाता है उसमें से जो कुछ थोड़ा मैं लेता हूँ तो वो इसकी बहनों पे खर्च करता हूँ, मैं तो अब कमाने के लिए इसकी बहनों पे खर्च करता हूँ। मेरे आका का रंग जो है वो तब्दील हो गया। महबूब उठ खड़े हुए, उस नौजवान को झंझोड़ा और उसे कहा तू और तेरा सारा माल सब कुछ तेरे बाप का है। रब ने मालिक बनाया है उसे तुम्हारी जात का, वो फैसला कर सकता है तुम्हारे बारे में। हाँ, तुम्हारे माल का मालिक बनाया है रब ने उसे, तुम्हारी जात का मालिक बनाया है रब ने उसे, और तुम पे लाजिम कर दिया है। याद रखें, औलाद अगर माँ बाप मोहताज है तो औलाद पर वाजिब है कि जितनी जरूरत है उनका हक अदा करें। वाजिब है उनकी खिदमत करना, उनकी निगहदाश्त करना, उनका जो है वो दवाई दारू का इंतजाम करना, ये औलाद पर वाजिब है अगर माँ बाप मोहताज। अगर बाप के पल्ले नहीं है तो अब ये बेटे पर लाजिम है कि वो अपनी जेब से अपने बाप के लिए खर्च करेगा। आज उसे ये कह रहे हो कि आपकी अकल काम नहीं कर रही है, ये सठिया गए हैं, बूढ़े हो गए हैं। जिसने जवानी लगा दी तुम्हारे नाम, सब कुछ तुम्हारे लिए कुर्बान कर दिया, जिंदगी के कितने सुहाने ख्वाब वो पूरे कर सकता था तुम्हारे लिए उसने कुर्बान कर दिए। धक्के खाए, लोगों के ताने बर्दाश्त किए, मिन्नतें की लोगों की, और हलाल लुकमा लाकर तुम्हारे मुंह में डाला। तुम बोलने के लायक नहीं थे, तुम चलने के लायक नहीं थे। आज उस बूढ़े के साथ यूं बेदर्दी के साथ पेश आते हुए हया नहीं आती है। जब तू जवान होकर गली में निकला था, तेरी चौड़ी छाती देखकर लोगों ने कहा था फलां का बेटा बड़ा जवान है, और जब लोग तेरी तारीफ करते थे तो वो बूढ़ा जवान हो जाता था। उसके बुढ़ापे में जवानी की रमक आ जाती थी, सीना चौड़ा हो जाता था कि लोग मेरे बच्चे की तारीफ कर रहे हैं। तू आज उसे बात कर रहा है, उस पर जुमला कस रहा है, उस पर जुबान खोल रहा है। और उससे बड़ा बदबख्त कौन होगा जो हाथ उठाएगा उस पर, जो गाली देगा उसे, जो धक्का देगा उसे, जो घर से निकालेगा, जो खाना ना दे पाएगा, जो दवा ना दे सकेगा। उससे बड़ा महरूम और बदबख्त कौन है
جسے اللہ نے توفیق بخشی خدمت کرنے کی اور وہ کر نہیں سکا، میرے نبی نے فرمایا ہے صلی اللہ علیہ وسلم، ممبر پہ چڑھ رہے تھے میرے آقا کریم نبی علیہ السلام، آمین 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 کہا 3 دعاؤں پر۔ صحابہ نے دیکھا کہ دعا تو کوئی نہیں مانگ رہا، میرے نبی نے کہا دعا مانگی ہے جبریل نے، میں نے اس پر آمین کہا ہے۔ 3 دعائیں مانگی ہیں، ایک دعا اس میں یہ بھی تھی، میرے نبی نے کہا جبریل نے کہا ہے خاک میں مل جائے اس کی ناک اور برباد ہو جائے وہ جس کے ماں باپ اسے بڑھاپے میں مل جائیں اور پھر وہ ان کی خدمت کر کے اپنے اوپر جنت واجب نہ کر لے، برباد ہو۔ اس سے بڑا اور کوئی موقع، گولڈن چانس نہیں ہو سکتا کہ رب تمہیں تمہارے ماں باپ بڑھاپے میں ملا دے اور پھر تم بھی ان کی خدمت کی حد کر دو، حد کر دو، اپنی بساط طاقت اوقات وسعت سے نکل کر اپنے ماں باپ کی خدمت کرو۔ میرے نبی نے کہا جو کرنے میں کامیاب ہو گیا وہ تو فلاح پا گیا، لیکن جسے یہ گولڈن چانس ملا اور اس نے اسے گوا دیا، اس سے بڑا بدبخت کوئی نہیں ہے، اس سے بڑا محروم کوئی نہیں ہے کہ اس کے خلاف دعا جبریل کر رہا ہے، آمین مصطفیٰ کر رہے ہیں، حضور آمین کہہ رہے ہیں اس کے بارے میں۔ یہ سمجھ لو کتنا بڑا موقع گوا دو گے اگر ماں باپ بوڑھے ہو کر مل گئے ہیں تو خدمت نہیں کر پائے۔ قرآن کا اما یبلغن عندک الکبر، اگر وہ بوڑھے ہو کر تمہیں مل جائیں، احدہما دونوں میں سے کوئی ایک، او کلاہما یا وہ دونوں تم بڑھاپے میں پالو، فلا تقل لہما اف، فلا تقل لہما اف، اف نہ کہنا۔ اف کلمہ بیزاری ہے جب ماتھے پہ شکن آتی ہے، بندہ تھکاوٹ کا اظہار کرتا ہے، اکتاہٹ کا اظہار کرتا ہے۔ دین کہتا ہے کوئی بات کہنا تو دور کی بات ہے، بیزاری کا اظہار بھی نہ کرنا، اکتانا بھی نہ، ماتھے کے شکن بھی نہیں آنی چاہیے، طبیعت میں ملال بھی نہیں آنا چاہیے۔ بوڑھے ماں باپ مل گئے ہیں تو خدمت کرو ان کی، اللہ راضی ہو جائے گا۔ اور باپ ماں کی خدمت کے حوالے سے لوگوں کا ذہن بھی ہوتا ہے، درد بھی بڑا ہوتا ہے ماں کا۔ اصل میں ماں نے پالا ہوتا ہے، ساری زندگی لمحہ لمحہ بندے کا ماں کے ساتھ گزرا ہوتا ہے، باپ کے ساتھ ملاقات ہی کم ہوتی ہے۔ وہ بیچارہ تب جاتا ہے جب یہ سو رہا تھا اور کام سے تب واپس آتا ہے جب یہ سو رہا تھا۔ کبھی منہ چومتا ہے تو وہ بھی سوئے ہوئے کا ہی چومتا ہے، اسے بھی نہیں پتا ہوتا کہ اس نے کتنی محبت لٹائی ہے مجھ پر، کتنی کیا کچھ میرے لیے قربان کیا ہے۔ ماں کا درد نظر آ رہا ہوتا ہے کہ وہ کام کرتی ہے، روٹی پکا کر دیتی ہے، کپڑے دھوتی ہے، نہلاتی ہے، لباس بدلتی ہے، خیال کرتی ہے، لیکن باپ جس کرب سے گزرتا ہے اسے کوئی نہیں دیکھ سکتا، اس کا کوئی اندازہ نہیں کر سکتا وہ کتنے درد سہتا ہے، کتنی جدائیاں سہتا ہے، کتنی قربانیاں دیتا ہے، اور اس درد کے بعد بھی اسے ملتا کیا ہے؟ تانے، باتیں اور بے وفائی اور بے دردی اور جو ہے وہ حد درجے کی بد سلوکی۔ باپ کے لیے ہم نے کیا رکھا ہے؟ جبکہ رسول دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کہہ رہے ہیں باپ کافر بھی ہو تو اس کا ادب کرو، کافر باپ ہو کسی کا تو اس کی تعظیم کی جائے گی، کو جا کے وہ رسول اللہ کا غلام ہو، حضور کا امتی ہو، مصطفیٰ کا نوکر ہو، یا رسول اللہ کہنے والا ہو، نبی پہ درود پڑھنے والا ہو، نمازی ہو، مصطفیٰ کریم علیہ السلام کی بارگاہ کی حاضری کی تمنا رکھنے والا ہو، عاشق ہو، دیوانہ ہو، یہ الگ بات ہے۔ کافر باپ ہو کسی کا، دین کہتا ہے اس کا ادب کرو، اس کی تعظیم کرو، اس کی خدمت کرو، اس کے ساتھ اچھا سلوک کرو، اچھا رویہ اختیار کرو۔ ہمارا کیا انداز ہے اپنے والدین کے ساتھ؟ میں اور آپ اپنی ذات پر غور کریں۔ کریم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سر سے سایہ اٹھ گیا باپ کا جب میرے آقا بھی دنیا میں آئے بھی نہیں تھے۔ حضور کی ولادت سے 2 ماہ پہلے ہی ابا جی کا انتقال ہو گیا، والد صاحب دنیا سے پردہ فرما گئے۔ پھر رسول پاک علیہ السلام کی عمر تھوڑی تھی، میرے آقا کی ماں بھی چلی گئیں، رسول کریم علیہ السلام کے جو دادا ہے وہ بھی وصال کر گئے، حضور کے چچا نے پالا، عمر آئی چچا بھی انتقال کر گئے، باپ کی طرح پالا تھا۔ میرے نبی نے اس پورے سال کو غم کا سال قرار دے دیا، اتنا درد، عام الحزن جس میں چچا انتقال کر گئے۔ اور جناب عباس بھی چچا ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے، یہ بعد میں مسلمان ہوئے ہیں، احد میں بدر میں کافروں کی طرف سے لڑنے آئے تھے، قیدی ہو گئے،
اب بدر کی رات میرے آقا بستر پر کروٹیں بدل رہے ہیں اور سو نہیں رہے۔ غلاموں نے کہا کیا ماجرا ہے، کیا معاملہ ہے؟ کہا جاؤ کوئی جا کر میرے باپ کی رسی ڈھیلیاں کراؤ۔ میرے باپ کو مسجد نبوی میں باندھا ہے کیونکہ کافروں کی طرف سے آیا تھا، چچا ہے، باپ کی جگہ ہے، ادھر سے لڑنے آیا تھا، بعد میں مسلمان ہو گئے صحابی ہیں، لیکن بدر کی رات مسجد نبوی میں بندھے ہوئے تھے۔ میرے آقا بستر پہ کروٹیں بدل رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں جاؤ کوئی جا کر میرے باپ کی رسی ڈھیلیاں کراؤ، چین نہیں آ رہا، قرار نہیں آ رہا۔ یہ طریقہ تربیت میرے نبی نے دی ہے۔ یہ درد ہے اگر آپ کے سینے میں اپنے باپ کے لیے کہ کوئی رات ہم بھی کرب میں گزارے کہ ہائے میرا باپ بیمار ہے، بوڑھا ہے، پریشان ہے، میں کیسے چین سے بستر پر سو جاؤں، مجھے نیند کیسے آ جائے کہ اس کی راتیں آنکھوں میں کٹ رہی ہے، میں کیوں نہیں اس کے قدموں میں زندگی گزارتا۔ کامیابی ہے، کامیابی ماں باپ کے قدموں میں پڑے رہو۔ آخری بات حدیث عرض کر کے بات ختم کر رہا ہوں۔ رسول کریم علیہ السلام نے بیان فرمایا، 3 نوجوان پچھلی قوموں میں سے نکلے اس ارادے سے کہ شہر جائیں گے تجارت کرنے، راستے میں طوفان آ گیا۔ جب طوفان آیا تو انہوں نے ایک غار میں پناہ لے لی، بڑی مشہور روایت ہے، کتابوں میں بھی ذکر ہے، اردو کی کتابوں میں بھی واقعہ لکھا ہوتا تھا۔ تو نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا وہ نکلے، غار میں پناہ لی اور ایک بہت بڑا پتھر غار کے منہ پر آ گیا اور وہ غار میں پھنس گئے۔ اب یہاں فاقے اور بھوک سے مر جاتے، اپنے اللہ سے التجا کرنے لگ گئے کہ اللہ یہ مشکل ٹال دے۔ جب بندہ پھنس جاتا ہے تو پھر بندہ اللہ کو پکارتا ہے، کوئی اور شے نظر نہیں آتی۔ پتہ ہے مشکلوں کو اللہ دور کرنے والا ہے، مصیبتوں سے نکالنے والا ہے۔ جس نے مشکل میں ڈالا ہے وہ راہ بھی پیدا فرما دے گا، راستے بھی نکال دے گا۔ وہ جو اندھیروں سے روشنیاں نکالتا ہے، اجالے نکالتا ہے، وہ ضرور راہیں پیدا کر دے گا۔ تینوں نے اپنی ایک ایک نیکی اللہ کے سامنے پیش کی اور کہا کہ اگر یہ نیکی تیرے لیے تھی، اسے قبول کر لیا ہے تو اس نیکی کا صدقہ یہ بلا ہم سے ٹال دے۔ دو نے دعا مانگ لی، اپنی نیکی بتا کر، پتھر تھوڑا تھوڑا ہٹ گیا لیکن اتنا نہیں ہٹا کہ وہ باہر نکل سکتے، اتنا نہیں ہٹا۔ تیسرے نے دعا کی اور کہا تو جانتا ہے میں اپنے ماں باپ کا بڑا خدمت گزار ہوں۔ حضور بتا رہے ہیں وہ واقعہ 3 بندوں کا جو غار میں پھنس گئے تھے۔ انہوں نے کہا تو جانتا ہے میں اپنے ماں باپ کا بڑا خدمت گزار تھا، میں بکریاں چرانے والا عام چرواہا ہوں اور میری عادت ہے، میں روزانہ گھر جب شام کو واپس آتا ہوں نا تو بکریوں کا دودھ دو کر سب سے پہلے پیالہ بھر کر اپنے ماں باپ کو پلاتا ہوں۔ یہ وہ بندہ اللہ سے عجز و نیاز کر رہا ہے کہ سب سے پہلے گھر آ کر بکریوں کا دودھ دوتا ہوں اور پھر وہ پیالہ بھر کر اپنے ماں باپ کو پہلے پلاتا ہوں، خود بھی نہیں پیتا، میرے بچے بھی نہیں پیتے، گھر میں کوئی نہیں پیتا، سب سے پہلے ماں باپ کو۔ اور پھر اس نے کہا ایک دن ایسا ہوا تو جانتا ہے کہ میں جنگل میں دور چلا گیا، رات مجھے واپس آنے میں دیر ہو گئی، میرے ماں باپ سو گئے تھے، میں نے بکریوں کا دودھ نکالا اور پیالہ لے کر ان کے سرہانے کھڑا ہو گیا، اس حال میں کھڑا ہو گیا کہ میرے بچے میرے قدموں میں پڑے ہوئے تھے، لیکن نہ میں نے خود دودھ پیا نہ اپنے بچوں کو پلایا۔ ساری رات گزر گئی، ماں باپ کو جگایا بھی نہیں، دودھ کا پیالہ لیے سرانے کھڑا رہا۔ جب صبح چڑھی، دن ہوا، وہ جاگے، پہلے دودھ انہیں پلایا پھر اپنے بچوں کو پلایا۔ مولا اگر یہ نوکری پسند آ گئی ہے تو اس پتھر کو ہٹا دے۔ یہ دعا کرنی تھی کہ وہ پتھر ہٹ گیا اور وہ تینوں اس غار سے باہر آ گئے۔ کامیابی ہے اگر ماں باپ کو راضی کر لیں گے، اللہ راضی ہو جائے گا۔ ہاں، ماں کے ساتھ جتنا پیار لوٹاتے ہو، چاہت کے 2 بول اپنے باپ کے ساتھ بھی بولا کرو۔ وہ بڑے دکھ سینے میں لیے بیٹھا ہے لیکن بتاتا نہیں، اپنے دکھڑے کہتا نہیں، اپنی تکلیف سناتا نہیں، اپنا غم، اپنا دل کھول کر نہیں بتاتا، اپنا سینہ چیر کر نہیں دکھاتا، نہیں بتاتا۔ درد بڑے ہیں، وہ کتنوں کا حوصلہ ہے، وہ تمہارے لیے کھڑا ہے، وہ روتا نہیں کہ تم پر کوئی پریشانی نہ آئے، وہ تمہارے لیے سب کچھ سہ رہا ہے۔ 2 میٹھے بول اس کے لیے بول لیا کرو، رب راضی ہو جائے گا۔ اللہ کریم یہ مبارک بزم قبول فرما کے ہمارے بزرگوں کے لیے جن کے ایصال ثواب کے لیے ہم جمع ہوئے ہیں ذریعہ نجات بنائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔